بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ مدینہ کے سردار حضرت عبد المطلب کے ہاں کئی بیٹوں کی ولادت ہوئی۔ اس وقت عرب میں زیادہ بیٹوں کے باپ کو بہت عزت دار سمجھا جاتا تھا۔ اسی بنا پر حضرت عبد المطلب خانہ کعبہ میں گئے اور منت مانی کہ اگر اے رب تو مجھے 10 بیٹے عطا فرمائے گا تو میں اپنے 10ویں بیٹے کو تیری راہ میں قربان کر دوں گا۔ اور پھر اللہ نے ان کو 9 بیٹوں سے نوازا اور پھر 10ویں بیٹے کی پیدائش ہوئی، جو شکل و صورت جسمانی ساخت میں سب سے زیادہ خوبصورت اور حسین و جمیل تھے۔ ان کا نام حضرت عبداللہ بن عبد المطلب رکھا گیا۔ جب آپ تھوڑے بڑے ہوئے تو ان کے والد حضرت عبد المطلب، جو سب سے زیادہ اپنے 10ویں بیٹے حضرت عبداللہ کو اپنے سے عزیز رکھتے تھے اور انہیں خوب پیار کرتے تھے، پورا مکہ حضرت عبد المطلب پر فخر کرتا تھا اور سارے مکہ میں حضرت عبداللہ کی خوبصورتی اور حسن پر تبصرے ہوتے تھے۔ مگر اس سب کے باوجود حضرت عبد المطلب کو جب اپنے رب سے اپنے وعدے کے وفا کا خیال آتا تو وہ درد میں ڈوب جاتے۔ شروع میں ان کو یہ خیال ہوا کہ میں حضرت عبداللہ کے بدلے اپنے کسی بھی بیٹے کو اللہ کی راہ میں ذبح کر دوں گا، مگر وہ اپنے قول کے پکے تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔